बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप रोज़ाना दरूद शरीफ पढ़ें तो राइट 10 साल बाद आपकी ज़िंदगी कैसी होगी, आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ आएंगी और आप ख़ुद अपने आप को कैसा महसूस करेंगे आफ्टर 10 ईयर्स। जब आप मुस्तकिल मजाजी और इस्तकामत के साथ दरूद पाक पढ़ते रहेंगे ना, तो 10 साल के बाद का मंज़र आज हमने आपके साथ बयान करना है। और ये वो मंज़र है जो बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी के तजुर्बात और मुशाहिदात से हमें मिलता है कि जब उन्होंने दरूद पाक पढ़ने का सफ़र शुरू किया तो 10 सालों के बाद उन्होंने अपने आप को कैसा पाया, अपनी ज़िंदगी को कैसा पाया, अपने मजाज को कैसा पाया और सबसे बढ़कर अपनी ज़िंदगी के मामलात को कैसा पाया। ज़रा तसव्वुर करें, आज से ठीक 10 साल बाद आपकी ज़िंदगी मुकम्मल बदल चुकी हो। सुकून हो, रिज़्क हो, इज़्ज़त हो, सब कुछ आपके पास हो। और हैरान कुन बात यह है कि ये सब एक अमल की वजह से हो। क्या वाकई ऐसा मुमकिन है? आज हम इस हकीकत को जानेंगे कि जब आप रोज़ाना दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो फिर 10 साल के बाद आप अपनी ज़िंदगी में कैसे पाएंगे। हम सब ज़िंदगी में कामयाबी, सुकून और खुशहाली चाहते हैं। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि इस दुनिया में ज़िंदगी को गुजारने के लिए ये सारी सहूलतें उसे मैसर हों। लेकिन हम इन तमाम सहूलतों को हासिल करने के लिए हमारा ये अलमिया है कि हम इन तमाम फ़ायदों को हासिल करने के लिए मुश्किल रास्ते तलाश करते हैं, जबकि कुछ लोग एक ऐसा आसान अमल करते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता उनकी पूरी ज़िंदगी को बदल देता है। और वो अमल क्या है? वो है दरूद शरीफ की कसरत और इस्तकामत के साथ हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाज़िरी लगवाना है। देखिए, अगर आप आज से रोज़ाना दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें तो पहले चंद दिनों में शायद आपको कुछ ख़ास फ़र्क महसूस ना हो, ठीक है, लेकिन आपके दिल में एक अजीब सा सुकून आना शुरू हो जाता है। यानी ग्रेजुअली जो है ना, आपके अंदर तब्दीलियां होना शुरू हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना शुरू कर देते हैं। और अल्लाह के करीब होने का ख़ास ज़रिया है दरूद शरीफ की कसरत करना। न सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करीब होने बल्कि उसके महबूब की कुर्बत हासिल करने के लिए भी दरूद शरीफ एक ख़ास ज़रिया बन जाता है। अब होता क्या है कि जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, और आहिस्ता आहिस्ता इसके साथ आपकी मोहब्बत बनना शुरू हो जाती है और फ़िक्रमंदी के साथ आप दरूद पाक के अमल को और इस ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं, तो फिर होता ये है कि महीनों के बाद, यानी चंद महीनों के बाद आप देखेंगे कि आपकी परेशानियां पहले से कम लगने लगी हैं। आपका ज़हन पहले से ज़्यादा पुरसुकून होगा। आपको फ़ैसले लेने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी, यानी फ़ैसले लेना आपके लिए आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात, आपके अंदर मुस्बत सोच पैदा हो जाएगी। अब जो लोग दरूद शरीफ को एक लंबे अरसे से पढ़ रहे हैं ना, जिन्हें कुछ साल हो गए हैं, अब वो यकीनन इन बातों से ज़रूर इत्तफ़ाक़ करेंगे कि उन्होंने ये अपने अंदर आहिस्ता आहिस्ता तब्दीलियाँ यकीनी तौर पर महसूस की हैं। अब फिर ये होता है कि साल बाद का मंज़र क्या होता है। जब चंद महीनों के बाद साल आना शुरू होते हैं ना, यानी साल गुजरना शुरू होते हैं दरूद पाक की कसरत करते करते, तो फिर आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीली आती है। अब ज़रा 10 साल बाद का तसव्वुर कर लें। आप वही इंसान नहीं रहे जो 10 साल पहले थे। आपके ताल्लुकात बेहतर हो चुके हैं, आपका दिल सुकून में है, आपका रिज़्क बेहतर हो चुका है और सबसे बढ़कर आपका अल्लाह और अल्लाह के महबूब से ताल्लुक़ मज़बूत हो चुका है। वो ताल्लुक़ जिसके अंदर मोहब्बत ही मोहब्बत है, जिसके अंदर कुर्बत ही कुर्बत है। और ये सब एक दिन में नहीं होता, ये रोज़ के अमल का नतीजा होता है जब आप दरूद शरीफ को रोज़ाना बिला नागा पढ़ते हैं, बग़ैर गैर हाज़िरी लगवाए जब आप पढ़ते हैं। अब यहाँ पर एक मेरी छोटी सी गुजारिश है
کہ اگر یہاں پر کوئی ہمارا ایسا ویور جسے 10 سال ہو گئے ہیں درود پاک پڑھتے ہوئے، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ لازمی اس بات کو جو ہے نا اتفاق کریں گے کہ انہیں 10 سال کے بعد اپنی زندگی کیسی محسوس ہوتی ہے اب جب انہوں نے مکمل 10 سالوں میں درود پاک کا دامن پکڑے رکھا، اپنی زندگی میں لازم رکھا، تو انہوں نے کیا تبدیلیاں دیکھیں۔ جو میں نے باتیں بیان کی ان سے اگر آپ اتفاق کرتے ہیں تو لازمی بتائیے گا کہ واقع ہی ایسا ہوتا ہے۔ ہم نے اتنے عرصہ درود شریف کو اپنی زندگی میں شامل رکھا، درود پاک کو پڑھا، تو ہم نے اپنی زندگی میں یہ تبدیلیاں محسوس کی تاکہ دوسرے لوگوں کو اس بات کی موٹیویشن مل سکے کہ یقیناً ایسا ہوتا ہے جب آپ درود شریف کو استقامت کے ساتھ اپنی زندگی میں شامل کرتے ہیں نا، تو یقین کریں آپ کی نسلیں بھی رنگ دی جاتی ہیں۔ یہ تو بہت ایک گریجولی آپ کی مزاج کے اندر کی تبدیلیاں میں نے بیان کی ہیں نا، ایسے بخت لگتے ہیں جس کے بارے میں آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوا ہوتا۔ تو یہ چیزیں آپ نے ہائی لائٹ ضرور کرنی ہے، بتانا ہے جن لوگوں کو سالوں سال ہو گئے ہیں درود پاک پڑھتے، انہوں نے اپنے آپ کو کیسا پایا، اب ان کو اپنی زندگی کیسی لگتی ہے، کیسے محسوس ہوتا ہے۔ یہ کوئی جادو نہیں، یہ کنسسٹنسی کی طاقت ہے، یہ استقامت کا کرشمہ ہے، یہ مستقل مزاجی پڑھنے کا معجزہ ہے، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں روزانہ حاضری لگوانے کی کرامت ہے۔ اور جب آپ روز درود شریف پڑھتے ہیں تو آپ ایک روحانی سفر پر ہوتے ہیں۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، جو لوگ روزانہ درود پاک پڑھتے ہیں نا، وہ سمجھ جائیں کہ انہوں نے ایک ایسے سفر کا آغاز کر لیا ہے جس کی منزل اللہ رب العزت اور اس کا محبوب ہے، جو آہستہ آہستہ آپ کی زندگی کو بہتر بنا دیتا ہے۔ اور یقیناً آپ اپنی زندگی کے اندر واضح تبدیلیاں محسوس کریں گے۔ اگر آج سے آپ نے درود پاک پڑھنا شروع کر دیا تو 10 سال بعد آپ دیکھیے گا کہ آپ کیا ہیں، کیا آپ کی زندگی ہے، کیا آپ کے معاملات ہیں، اور کیا مزاج آپ کا بن چکا ہے۔ آپ پہلے والے انسان نہیں رہے۔ تو 10 سال بعد آپ خود کو پہچان ہی نہیں پائیں گے کہ کیا میں وہی انسان ہوں، اور شاید آپ کہیں کہ کاش میں نے یہ پہلے شروع کیا ہوتا تو آج سے 10 سال بعد میں اپنی زندگی کو اتنا خوشحال اب دیکھتا۔ تو کیوں نہ آپ اپنی زندگی کے ساتھ یہ عہد کریں کہ آپ نے روزانہ درود پاک پڑھنا ہے، درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے، اور پھر آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کیسے بدلتی ہے۔ یقیناً جنہوں کو سال ہو گیا ہے نا، 2 سال ہو گئے ہیں، 3 سال ہو گئے ہیں، وہ یقیناً ان باتوں سے ایگری کر سکتے ہیں کہ جی ایسا ہی ہوتا ہے جب درود شریف کا ذکر اپنی زندگی میں شامل کر لیا جائے تو پھر آہستہ آہستہ وہ خوشحالیاں آتی ہیں جنہیں انسان دیکھ کر خود بھی حیران رہ جاتا ہے۔ ناظرین محترم، یہ وہ چیزیں ہیں جو اگر آپ اپنی زندگی کے اندر دیکھنا چاہتے ہیں نا تو پھر استقامت بہت ضروری ہے، پھر یہ آپ کی زندگی میں مستقل مزاجی کا ہونا بہت ضروری ہے، اور فیض ملتا انہی کو ہے جو مسلسل ایک عمل کرتے ہیں، جو اپنی زندگی میں استقامت کے ساتھ اگر ایک درود شریف کا ہی عمل آپ لے لیں، اگر آپ روزانہ اس کو پڑھ رہے ہیں تو یقیناً آپ کو اس کا فیض بھی ملے گا، فائدے بھی ملیں گے، برکتیں بھی زندگی میں آئیں گی۔ چاہے کم پڑھ لیں لیکن روزانہ پڑھیں، 100 مرتبہ ہی کیوں نہ صحیح، 50 مرتبہ ہی صحیح، 10 مرتبہ ہی صحیح، لیکن 5 سے 10 منٹ، 15 منٹ، 20 منٹ تو کم از کم 24 گھنٹوں میں سے ہم نکال سکتے ہیں نا روزانہ کی بنیاد پہ۔ تو یہ کر کے تو دیکھیں۔ جن چیزوں کے لیے آپ پریشان رہتے ہیں نا، اب جسے آپ لگتا ہے کہ یہ مشکلات پتہ نہیں میری کب حل ہوں گی، بس ان مشکلات کو ایک دفعہ سائیڈ پہ رکھ کے نا 10 15 20 منٹ نا اپنی زندگی سے نکال کر درود پاک کو دینا شروع کر دیں، اور دینے روزانہ ہے، روز پڑھنا ہے درود پاک۔ تو جو آج جن کے بارے میں آپ پریشان ہیں، جن معاملات کے بارے میں کل آپ کو اس کی طرف آپ کی سوچ اور دھیان ہی نہیں جائے گا، اللہ پاک ایسے وسیلے بنائے گا، ایسے اسباب بنائے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو روزانہ درود پاک پڑھیں اور 10 سال بعد اپنی زندگی کا جو ہے وہ تجربہ خود کر کے دیکھیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے،
درود پڑھتے ہی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے، میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں محفل میں، کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔